إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، ادنا نا آلی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، کتارے لگائے کھڑے میں پہلے پہل جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، میں پہلے تڑپ جانے والی، وہ دربار سچ میں میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیال، میں ایک ہاتھ سے دل کو تھامے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، میں ایک ہاتھ سے دل کو تھامے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، دعا کے لیے اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، ادنا نا آلی.
کوئی خالی کتاب.